अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ब्रंच टाइम स्पेशल में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ब्रंच टाइम को एंजॉय कर रहे होंगे। नाज़रीन, हम अक्सर बात करते हैं कामयाबी की। कामयाबी के लिए सबसे अहम चीज़ क्या है? हमारे ज़िंदगी में मुख्तलिफ मुश्किलात, मुख्तलिफ परेशानियाँ जो आती हैं, वो कोई ना कोई अल्लाह ताला ने आसानी आके रखी होती है, कोई मुकाम देना होता है। हमें हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना ज़रूरी है, मुश्किलात में सब्र करना ज़रूरी है। अब कि जब अल्लाह ताला कोई बुलंदी, कोई मुकाम देता है, कोई कामयाबी देता है, कोई बुलंद दर्जा देता है, तो आहिस्ता आहिस्ता आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ती जाती है। उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से हमें अपने आप को ऑर्गेनाइज़ करना पड़ता है, क्योंकि हमें फिर प्रायोरिटाइज़ करना पड़ता है कि क्या काम ऐसा करें या क्या काम ना करें। वक्त में हमें कम वक्त के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा काम करने पड़ते हैं, और उस वक्त को ऑर्गेनाइज़ करना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। आज इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं एक बार फिर जनाब सिद्रा नईम साहिबा, जो आप इस्लाम चैनल की स्क्रीन पर पहले भी देख चुके हैं। इनको माशाल्लाह से स्पेशल एजुकेशन नीड्स के हवाले से बहुत सारा काम कर चुकी हैं। एक टीचर हैं, और बच्चों के हवाले से जो स्पेशल एजुकेशन नीड्स एंड डिसेबिलिटीज़ वाले बच्चे हैं, उनके ऊपर इनका बहुत ज़्यादा फोकस है। आज हम इनसे ख़ास कर बात करेंगे ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स के हवाले से, क्योंकि ये खुद माशाल्लाह बहुत मसरूफ़ होती हैं और ये इस्लाम चैनल के लिए बहुत वक्त निकालती हैं। तो इनसे पूछेंगे कि किस तरह से अपनी मुख्तलिफ मसरूफियात के बावजूद ये किस तरह से किन चीज़ों को प्रायोरिटाइज़ करती हैं, या हमने अपनी ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स को किस तरह से बेहतर करना, ताकि अल्लाह ताला जब हमें कामयाबी देता है, या हम अगर कब अभी अपने हालात में वक्त की वजह से हम परेशान हैं, तो हम कम वक्त में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन फॉर ज्वाइनिंग अस। ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स, हम इसके ऊपर आज बात कर रहे हैं। बहुत सारे लोग हमेशा गिला करते हैं वक्त नहीं है। हम कोई काम करना चाहते हैं, हमें वक्त की किल्लत का एहसास होता है कि हम बहुत सारी चीज़ें करने को हैं लेकिन टाइम नहीं है। किस तरह से हम अपने आप को ऑर्गेनाइज करें कि हम कम वक्त से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें? इसलिए लोग कहते हैं क्योंकि हम ना वक्त को यूटिलाइज नहीं करते प्रॉपर्ली। बहुत लोग हैं वो टेलीविज़न के सामने उनका टाइम चला जाता है इवनिंग पे, वो वेस्ट ऑफ टाइम है। तो और भी चीज़ें वो टेलीफोन पे लग जाते हैं फ्रेंड्स के साथ, इसीलिए वक्त नहीं मिलता। लेकिन अगर आप यूटिलाइज करो टाइम को इफ़ेक्टिवली, फिर सब कुछ हो सकता है। और ऑर्गेनाइजेशन की बहुत ज़रूरत है, और प्रायोरिटाइजेशन बहुत ज़रूरी है। अच्छा, आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की कि हम अपनी डिवाइसेस में या टीवी के अंदर बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हो जाते हैं कि हम अपने चीज़ों को प्रायोरिटाइज नहीं कर पाते। लेकिन ये चीज़ें हैं ही इतनी एडिक्टिव। अगर आप एक दफ़ा कोई सोशल मीडिया खोलते हैं, या अगर आप कोई वर्क रिलेटेड ईमेल पे, बाज़ औक़ात आप सुबह उठते हैं तो फर्स्ट थिंग यू लुक एट योर फ़ोन, और जब आप अपने फ़ोन पे देखते हैं तो बहुत सारी ईमेल्स होती हैं। देन यू स्टार्ट रिस्पॉन्डिंग। सम टाइम आप बेड के ऊपर ही लोगों को रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, मैसेजेस का, व्हाट्सएप का, या फिर ईमेल्स का। तो वो एक इतने एडिक्टिव है, या आपको एहसास नहीं रहता कि आपका कितना टाइम इसी में चला गया। तो किस तरह से आप इनको प्रायोरिटाइज हर करेंगे? चीज़ के ना वक्त और टाइम होता है वो करने का। तो आप ना दिन में एक टाइम सोचो कि कौन से टाइम मैं ना अपने ईमेल्स चेक करूं, एक टाइम स्लॉट रखो। तो इसके लिए भी ऑर्गेनाइजेशन का ना ज़रूरी है। ये नहीं आप कर सकते कि आप कुछ और काम कर रहे हो और फिर दूसरे और चीज़ में लग गए हो। मल्टीटास्किंग इज़ गुड, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो अटेंशन है ना वो लोअर हो जाती है जब हम बहुत ज़्यादा टास्क कर रहे हैं टुगेदर। अटेंशन नहीं होती। बिल्कुल। एक और इस हवाले से अपने आवर्स को किस तरह से आप डिवाइड करें। कहा जाता है कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आप मैक्सिमम 20 मिनट अपने आप को टाइम दें, उसके ऊपर कंटिन्यूसली फोकस करें, और जब आपने वो कंटिन्यूसली 20 मिनट एक काम किया, उसके बाद 5 मिनट का अपने आप को गैप दें, क्योंकि अटेंशन स्पैन एक तो हमारा कम होता है, प्लस ये कि जब हम एक कंटिन्यूस 20 मिनट के बाद एक 5 मिनट का गैप लेते हैं, फिर हम वो एनर्जी गेन कर लेते हैं कि हम उस काम के ऊपर दोबारा फोकस कर सकें। जी, तो ऑर्गेनाइजेशन में ना बहुत चीज़ें हैं, थोड़ा ब्रेक टाइम भी मिलना चाहिए। और सबसे पहले जो है ना हमने प्रायोरिटाइज करना है। कोई डेडलाइंस हैं कि हमने मीट करनी है, वो प्रायोरिटाइजेशन है। और जो चीज़ें हमारे स्ट्रेस को मिनिमाइज करता है ना, वो वही चीज़ें हैं जो हम प्रायोरिटी देते हैं उस चीज़ों में। अगर हम ना दें ना प्रायोरिटी, वो स्ट्रेस बहुत ज़्यादा फिर बढ़ जाता है, तो फिर एंड पे ना बहुत ज़्यादा हो जाता है, ब्रेक डाउन भी हो सकता है फिर।
اچھا ہم آپ سے یہ تو پوچھیں گے کہ آرگنائزیشن اسکلس کیوں امپورٹنٹ ہیں یا پھر جی کون کون سے اسکلس آپ اپنے اندر لے کر آ سکتے ہیں کہ اپنے آپ جی کو جی آرگنائزیشن اسکلس بہتر کر سکیں. جی لیکن اگر آپ اپنے آپ کو آرگنائز نہیں کرتے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے آرگنائزیشن اسکلس کے بغیر ہماری زندگی نہیں چل سکتی. ہم اپنے ڈیڈ لائنس کو میٹ کرنا ہے, منیمائز اسٹریس کرنا ہے, ڈیوٹیز کیری آؤٹ کرنا ہے efficiently. پھر ٹائم مینجمنٹ, ڈسیزن میکنگ, گول سیٹنگ, ڈیلیگیشن بھی کرنا ہے, دوسرے لوگوں کو کام دینے, آپ یہ کرو وہ کرو, فیوچر پلاننگ کے لیے. اور پھر اگر آپ آرگنائزیشن اسکلس کر رہے ہو نا, پھر سیلف موٹیویشن بھی ہو جاتی ہے, زبردست. خود ہی ہو جاتی ہے, نہیں تو موٹیویشن نہیں رہتی. آپ پیچھے چلے جاؤ نا تو پھر بس ایسے پھر ہو جاتی ہو بس. آپ اپنے پرسنل زندگی کے ایکسپیرینس کے حوالے سے کیا شیئر کریں گے کیونکہ آپ ظاہر خود بھی کافی مصروف ہیں, بہت ساری چیزوں پہ آپ انگیج ہیں, تو آپ کس طرح سے ٹائم مینیج کرتے ہیں, کس طرح سے پرائرٹائز کرتے ہیں چیزوں کو؟ میرے لیے نا پرائرٹائزیشن اسلام ہے. تو ماشاء میرا اللہ. اگزامپل یہ ہے کہ آج میری ایک میٹنگ تھی دوسرے سٹی میں, تو وہ بھی ضروری تھی لیکن وہ اسلام کے ساتھ اس کا تعلق نہیں تھا. پھر اسلام چینل سے فون آیا ہے یہاں آنے کے لیے, تو میں نے اسلام کو پرائرٹائز ماشاء کیا. اللہ, ویری گڈ. ہم نے یہ دیکھنا ہے سب سے پہلے ہم نے اللہ کو پلیز کرنا ہے. اللہ از نمبر ون. اوکے, ایبسلیوٹلی. پلیز ہم فرسٹ. پھر اپنے آپ کو ہم نے پلیز کرنا ہے. باقی دوسرے لوگ تو ہمارے پیچھے جائیں گے, یہ کرو وہ کرو یہ کرو وہ کرو. ہم نے اپنے آپ کو خوش رکھنا ہے, سب سے پہلے اللہ کو, پھر اپنے آپ کو. اچھا آپ نے بہت اہم بات کی کہ جی آپ نے اپنی پرائرٹیز سیٹ کرنی ہے کہ آپ کے لیے کیا پرائرٹی ہے. بعض ہاں اوقات ہم اپنی دنیاوی چیزوں میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں جی کہ ہم جو ایکچوئل زندگی کا مقصد ہے, جو ہماری تخلیق کا ایکچوئل مقصد ہے, ہم اس کو بھول جاتے ہیں. جی اور پھر وقت گزرتا جاتا ہے اور جب ہمارا وقت آخری وقت آتا ہے پھر ریئلائز ہوتا ہے کہ میں زندگی کس ٹو چیز کو لیٹ گزارتا ہے, ہوں. پھر ٹو لیٹ. اسلام کو نمبر ون. پھر جو آپ دوسرے لوگوں کی ہیلپ کرتے ہو, یہ نہیں فرینڈز یا فیملی, وہ تو ہمیشہ ہیلپ لیتے ہی رہیں گے ہم سے. میں سوچ رہی ہوں دوسری چیزیں, جیسے آپ کوئی والنٹری کام کرتے ہو, ہوم لیس کو فیڈ کرتے ہو, یا کوئی اور آپ نا مینٹل ہیلتھ لوگوں کی ہیلپ کرتے ہو. اصل تسکین زندگی کا ایکچوئل مزہ اسی میں ہی ہے. جب آپ کسی کی ہیلپ کر کے جو آپ کو ریوارڈ ملتا ہے, جو خوشی ملتی ہے, جی, وہ آپ کو شاید کوئی بھی. ریوارڈ ہمیں بھی ملتا ہے بالکل. لیکن اللہ کی طرف سے بھی ملتا ہے, اور یہ ہم اپنے آخرت کے لیے, ہم اپنی زندگی بنا رہے ہیں اوپر جانے کے لیے. بالکل تو ٹھیک. یہ تو اس دنیا میں ہی ہم صرف کر سکتے ہیں, نہیں تو پھر ٹو لیٹ ہے بعد میں نا. آرگنائزیشن اسکلس کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں تو جی کون سی ایسی ایج ہے جہاں پہ آپ کو آرگنائزیشن اسکلس کی ضرورت ہوتی ہے, اپنے آپ کو آرگنائز کرنا پڑتا ہے؟ بچوں کے لیے بھی کیا بچے کو بھی آرگنائزیشن جی اسکلس امپورٹنٹ ہے؟ جی, اسکول سے جب اسکول شروع ہوتا ہے بچے کو پتہ ہے کل میں نے ہوم ورک دینا ہے, تو آج اس ڈیٹ تک میری ہوم ورک ہونا چاہیے. ان کے پاس بھی وہ ریڈنگ ریکارڈ ہوتا ہے, تو اس پہ بھی لکھا ہوتا ہے ڈیڈ لائن ہوم ورک کے لیے بھی. پھر بیگ ریڈی کرنا, لنچ باکس اس کے اندر ڈالنا ہے, میں نے یہ پہنا ہے, اس دن میری آج پی ای ہے, اسپورٹس ڈے ہے, میں نے تو آج اسپورٹس کی چیزیں لے کے جانے ساتھ. جب بچے چھوٹے ہیں تو پیرنٹس کرتے ہیں, لیکن جب بچے بڑے ہوتے ہیں تو پھر خود کرنا پڑتا ہے, تو لرن کرنا پڑتا ہے. بہت سارے پیرنٹس بھی اسٹرگل کرتے ہیں ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے کہ کس طرح سے آپ اپنے بچوں کو آرگنائز کریں. اگر بچے سوشل میڈیا یا اگر گیمز کھیل رہے ہیں یا اگر ٹی وی جی دیکھ رہے ہیں تو بہت سارا دن ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں, یا اگر ہم اپنے کنوینئنس بھی دیکھتے ہیں بعض اوقات کہ چلو بچے مصروف ہیں, ہم اپنے کاموں میں لگے رہتے ہیں کہ جو بچوں کو کوئی موبائل دے دیا, ٹی وی دے دیا کہ وہ اپنے بیزی رہیں. تو پیرنٹس کو کس طرح سے ٹائم کو آرگنائز کرنا چاہیے ٹو میک شیور کہ بچے بھی انگیج رہیں اور ان کے اپنے کام بھی ہوتے رہیں اور ٹائم کا حرج نہ ہو؟ جی, سب سے پہلے جو ہے ہمارا جو مذہب ہے نا, اس کے اندر ایک نیچرل آرگنائزیشن سسٹم ہے, وہ ہے نماز. بے شک. سب کچھ نماز کے اراؤنڈ نا فوکس ہونا چاہیے. تو نماز نمبر ون, وہ ٹائم ٹیبل بناؤ سب سے پہلے, اس کے اندر اپنے 5 وقت کی نماز ڈالو. پھر بیچ میں آپ پرائرٹائز کرو کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اگر آپ کام پہ جاتے ہو تو پھر کام کے جو چیزیں ہیں وہ کرو, کوئی نہ کوئی ڈیڈ لائن ہے وہ رکھو ٹائم ٹیبل میں. پھر باقی کے چیزیں, لنچ تو کرنا ہی ہے, ایوننگ ڈنر کرنا ہے, تو ٹائم ٹیبل جو ہے اس کے ساتھ نا آپ کے جو گولز ہیں نا وہ ڈیفائن کرو, کون سی زیادہ امپورٹنٹ
گولز ہیں اور پرائرٹائز کیا کرنا ہے, پھر وہ گولز کو نا ڈیڈ لائنز ڈالنی ہیں. Do you think these organization skills is something that you're born with اور آپ کو خود ہی سیکھنی پڑتی ہے, کوئی کیا اسپیشل ایسی ٹیکنیکس ہیں؟ دونوں. ایک تو نا جو جینیٹکلی کچھ لوگ زیادہ آرگنائزڈ ہوتے ہیں, تو فیملیز میں رن ہوتا ہے آرگنائزیشن, تو کچھ لوگ جو ہیں وہ آرگنائز خود ان کو سیکھنا پڑتا ہے اپنے زندگی کے بزی حالات کے ساتھ. کیونکہ بعض اوقات آپ کسی کے گھر جاتے ہیں تو بعض خواتین یا فیملیز جو ہیں اتنی آرگنائز ہوتی ہیں کہ ایک ایک چیز آپ کو پوری ان پلیس ملتی ہے, چاہے وہ بچے چھوٹے ہیں بڑے. لیکن کچھ گھر ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ آپ جاتے ہیں, ڈزنٹ میٹر کہ وہاں پہ کتنے لوگ رہتے ہیں یا بچے چھوٹے ہیں بڑے ہیں, لیکن وہ ہر چیز اسکیٹرڈ ہوتی ہے. تو کیا یہ بھی گھر کی جو ترتیب ہے یہ بھی آرگنائزیشن اسکلس میں آتا ہے؟ بہت زیادہ, اور یہ تو ہمارے مذہب میں بھی ہے کہ کلینلینس از ہاف آف فیتھ. آدھا ہمارا جو ہے نا مذہب وہ ہے کلینلینس, تو پھر ہمارے مذہب میں کلینلینس بہت امپورٹنٹ ہے. ہم وضو دیکھیں, وضو کرتے ہیں نماز سے پہلے, تو پھر ٹائڈی ہونا چاہیے نا گھر, تو ہر چیز کے لیے نا ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے اور روٹین کے ساتھ ساتھ سب کام ہو جاتے ہیں. فار ایگزامپل آپ نے گھر کی بات کی ہے, ایک دن ہونا چاہیے یا 2 دن ایٹ لیسٹ ہفتے میں جب ہم کوکنگ کرتے ہیں, تو یہ کوکنگ ڈے ہے, یہ پھر نیکسٹ 2 days کے لیے یہ ہمارا فوڈ ہوئے گا, پھر یہ دن پھر ہم نے کوکنگ کرنی ہے. واشنگ کے لیے ہم نے واشنگ مشین اس دن پہ ہم نے چلانی ہے. بالکل, کیونکہ اگر آپ کی بیزی روٹین ہے اور اگر دونوں پیرنٹس ہیں, دونوں میاں بیوی اگر کام کرتے ہیں تو ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے ٹائم کو آرگنائز کریں. کون سی ایسی اسکلز ہیں جو اگر آپ لسٹ کریں کہ یہ اسکلز, یہ کوالٹیز جو ہیں ایک آرگنائزیشن اسکلز کے لیے ہیلپ فل ہوتی ہیں؟ سیٹنگ اینڈ اچیونگ گولس, پرائرٹائزنگ, چوزنگ کرنا کہ کون سا امپورٹنٹ گول ہے ہمارا. یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم یہاں بیٹھے اور ٹیلی دیکھیں, کہ زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ میں یہ کام کروں. اچھا, سیٹنگ اینڈ اچیونگ گولس کی آپ نے بات کی, بڑا اہم چیز ہے کہ سیٹنگ اینڈ اچیونگ گولس آپ کس طرح سے کریں. آپ اپنے گولس سے سیٹ کرنے ہیں, کیا آپ کی پرائرٹی ہونی چاہیے؟ پرائرٹی سب سے پہلے اللہ, نماز اپنے ٹائم ٹیبل پہ ڈالیں. پھر نیکسٹ پرائرٹی کیا ہے, آپ کام پہ جاتے ہو اور امپورٹنٹ ہے کہ پیسہ آئے ہاؤس میں, فار ایگزامپل مردوں کے لیے, تو پھر ورک از دیئر پرائرٹی, ہے نا. ان کا پرائرٹی یہ نہیں ہے کہ گھر میں صفائی وغیرہ کرنا, وہ لیڈیز کی پرائرٹی. فار ایگزامپل میں صرف دے رہی ہوں. لیکن یہ تو ڈے ٹو ڈے رننگ والی چیز ہے. ان کی پرائرٹی ہے کام پہ جاؤ اور کام کے تعلق کے ساتھ جو بھی کرنا ہے, اپنا پیپر ورک کرنا ہے کام سے یا کوئی اسائنمنٹ کرنی ہے ختم, وہ آپ کی پرائرٹی ہے. پھر آپ کی پرائرٹی ہوئی کہ آپ کی ہابیز, آپ کو خوش کیا کرتا ہے, گھر میں بیٹھ کے ٹیلی دیکھنا کہ باہر جا کے کچھ اپنے ہابیز کرنا جو آپ کو خوش رکھے گا. ہاں, لیکن جب ہم بات کریں گول سیٹنگ کی, گول سیٹنگ تو از سم تھنگ فار لائف لانگ, کہ آپ نے اپنی زندگی میں کیا اچیو کرنا ہے. آپ گول سیٹنگ میں بھی شارٹ ٹرم گولز بھی ہیں لیکن لانگ ٹرم گولز, منتھلی گولز, ایئرلی گولز, یہ سب نا اپنے ایک پلانر بنانا ہے. تو ڈائری بہت امپورٹنٹ ہے, اور جتنا آپ لکھیں گے اتنا یاد رہے گا. ویژو ٹائم ٹیبلز اور پلانر, وہ بھی نا گھر پہ آپ بہت بڑا پلانر ملتا ہے A3 سائز, وہ ایئر کا نا لوگ سٹک کر لیتے ہیں اپنے اسٹڈی میں, تو وہ ایئرلی پلان ہوتا ہے کہ اس منتھ تکن میں نے یہ کام کرنے ہیں. وہ کافی ہیلپ فل تو ہوتا ہے, لیکن اکثر لوگ ہم جب نیو ایئر ریزولوشن کرتے ہیں 90% لوگ اس کو فالو نہیں کرتے. لیکن ویژول ٹائم ٹیبل کے ساتھ یاد رہتا ہے نا. آپ روز پلانر کو دیکھو اور آپ کو ڈر آئے کہ ہو یہ تو ابھی مارچ آ رہا ہے, میں نے یہ کام نہیں کیا. بالکل, یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جو ویژول پلانر ہے وہ کافی ہیلپ فل ہوتا ہے. اگر آپ نے اپنے پاس ڈسپلے کر کے رکھا ہوا ہے تو وہ کنٹینیوسلی آپ کو ریمائنڈر دیتا رہے گا کہ اچھا یہ میں نے کام اس دن کو کرنا ہے, اور آپ کو پھر وہ ٹو ڈو لسٹ آپ کی اپ ٹو ڈیٹ رہے گی, وہ چیزیں اچیو کرنا آسان ہو جائے گا. ہاں, اچھا ایک اور ہے, اب اگر آپ نے الیکٹرانکلی ٹو ڈو لسٹ بنانی ہے, آپ جب وہ ختم کام ہوئے اس کو ڈیلیٹ کر دو, تاکہ وہ آؤٹ آف مائنڈ آؤٹ آف سائٹ, آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ اس کو کہتے ہو, ایک سینگ. اگر آپ نے پیپر پہ لکھنا ہے اس کو اسکرو اپ کر کے بن میں ڈال دو, وہ مائنڈ سے چلا جائے گا. بہت زیادہ بزی مائنڈز جو ہے نا وہ تو پھر مینٹل سٹریس ہونا ہی ہے. کیوں نہ آپ لکھو, کام کرو اور اس کو پھر پھینک دو. تو پھر
जो आपका टाइम टेबल है, प्लानर है, उसके ऊपर आप हाईलाइट करो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें. येलो में इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, पिंक चीज़ें इतने इम्पोर्टेंट नहीं हैं. तो सब कैटेगराइज भी सब ऑर्गेनाइजेशन में आ जाते हैं. इवन कलर कोडिंग भी ज़ाहिर है कि आपको Colour अपना आप को coding. ऑर्गेनाइज करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है. जी, हर चीज़ में, प्लानिंग में भी, या अगर आपने फोल्डर्स बनाए हैं अपने काम के लिए तो आप कलर कोड कोऑर्डिनेट कर सकते हो फोल्डर्स को भी. रेड जो है वो है हमने पहले काम वो करना है, रेड इज डेंजर जोन, danger zone. है ना. और एम्बर जो है वो मिडल ऑफ द ईयर भी मैं कर सकता हूँ वो काम. और जो ग्रीन है कोई बात नहीं, वो तो नेक्स्ट ईयर भी काम हो सकता है. बिल्कुल, ये तमाम चीजें, ये तो आपने ईयरली बताया ना, इवन कि हम डेली रूटीन में भी चीजों को ऐसे जी. प्रायोरिटाइज कर सकते हैं कि जी. कोई चीजें ऐसी हैं जिनकी डेडलाइन ज्यादा जरूरी है, ये ज्यादा अहमियत की हामिल है, जी. तो हम उनको एक रेड जोन में लेके चले जाते हैं कि हमें जी. इनको फर्स्ट प्रायोरिटी देनी जी. है. और फिर आपको पता है 80% सब ह्यूमन बीइंग्स विजुअली ज़्यादा लर्न करते हैं. जब वो कोई देखते हैं उनको याद भी रहता है. तो ऑर्गेनाइजेशन जो हम कलर्स में भी हेल्प होता है हमें. क्या ये visually. वर्किंग लाइफ में जब आप काम करते हैं सिर्फ उन्हीं के लिए या बाकी जो होम मेकर्स हैं? सब के लिए. अगर हम कहीं जाएं उसके लिए भी प्लानिंग चाहिए. अब मैं आपको अपना ओन बताती हूँ. लास्ट नाइट मैंने माइंड में किया था मैंने इस्लाम चैनल पे आज आना है. फिर रात को ही मैंने सोच लिया पहले कपड़े अभी निकाल लूँ क्योंकि सुबह को तो टाइम नहीं होना. कोऑर्डिनेटिंग ज्वेलरी सब कुछ पहले रात को ही डाल लिया है. जो आपने गाड़ी में रखना है रात को ही क्यों ना आप गाड़ी में डाल दो. बिल्कुल, at that time, क्यों you know, सुबह stress का आपके सुबह पास time टाइम है. नहीं मिलता और स्ट्रेस के साथ याद भी नहीं रहता. स्ट्रेस के साथ नहीं याद रहता. फिर आपने ना बैकवर्ड्स प्लानिंग करनी है. मैंने इस्लाम चैनल पे 10:30 पहुंचना है. तो इसका मतलब है मैंने घर से इस टाइम निकलना है लेकिन ट्रैफिक ना हो. 20 मिनट्स ट्रैफिक उसके अंदर डालो टाइम में भी. और पार्किंग का टाइम मुझे 20 मिनट्स और चाहिए. ये सब कुछ माइंड में होना चाहिए. जबरदस्त आपने इसका बात की है, मतलब है बैकवर्ड प्लानिंग करनी है. बैकवर्ड प्लानिंग. क्योंकि अगर आप इसका मतलब है मैंने इस टाइम पे घर पे निकलना है क्योंकि मैंने उसके अंदर कार पार्किंग का टाइम भी डाला है और ट्रैफिक का भी. फिर अब मुझे 1 घंटा चाहिए रेडी होने के लिए. इसका मतलब है मैंने इस Organize टाइम किया. पे उठना है और इसका मतलब है इस टाइम पे मैंने अलार्म लगाना अच्छा, है. ये आपने एक जो 7 हैबिट्स ऑफ हाईली सक्सेसफुल पीपल है, ये आपने उसको बेसिकली बिल्कुल डिकोड कर दी है. जी. वो भी ये कहते हैं कि आपने एंड गोल जो है ना, एंड रिजल्ट, उसको सबसे पहले सामने रखना है. जी, जी. हम क्या करते हैं कि हम सारी जिंदगी हमने आईटी में जाना है, हमने अकाउंट्स पढ़ने हैं, हमने एक इकोनॉमिक्स पढ़नी है, या हमने कोई डॉक्टर बनना है. हम उस पर मेहनत करते रहते हैं लेकिन हम देखते नहीं कि एंड गोल एक्चुअली वेयर डू आई सी माई सेल्फ, मैं क्या बनना क्या चाहता हूँ, मैं जिंदगी में करना क्या चाहता हूँ या चाहती हूँ. जब आप जी. 10 15 20 साल बाद की प्लानिंग अभी करते हैं कि मैं 20 साल बाद मैं अपने आप को इस मुकाम पे, इस जगह पे देखना चाहता हूँ या चाहती हूँ, जी. तो फिर आप उसको बैकवर्ड्स डिकोड करना शुरू कर दें. आप स्टेप बाय स्टेप कि मैंने क्या क्या चीजें अचीव करनी. ये भी एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग है ना, जी, कि जी. आपने देखा कि मैंने 10 साल बाद या 15 साल बाद मैंने एयरफोर्स में जाना है, मैंने अकाउंटेंट बनना है, जी. तो किस लेवल का मैंने अकाउंटेंट बनना है, उसके लिए मुझे कितनी मेहनत दरकार है. जी, मैं जी. क्या चीजें अभी पढ़ूं जो मुझे आज से 20 साल बाद, 10 साल बाद, 15 साल बाद मेरी जिंदगी में हेल्पफुल हो. बिल्कुल. तो स्टडिंग में भी ऐसे करना पड़ता है. अगर आपका गोल है कि आप डॉक्टर बनना चाहते हो तो फिर तो अभी से ही ग्रामर स्कूल की तैयारी करो. फिर उसके बाद आपने ये एग्जाम्स हैं और उनकी डेडलाइंस पहले ढूंढो कि कब है डेडलाइंस. बी मैट कब करना है और यूकैस की प्लानिंग कब करनी है. एग्जैक्टली चाहे आप किसी भी एज में, मैं हमेशा कहता हूँ कि पेरेंट्स को कभी भी बच्चों को इम्पोज नहीं करना चाहिए कि आप डॉक्टर बने, इंजीनियर बने या जो मर्जी बने. जी. आप बच्चों को ये चीज सिलेक्ट करने दें लेकिन उनको हेल्प जरूर करें, उनको गाइड जरूर करें कि अगर वो कहते हैं कि मैंने डॉक्टर बनना है तो मैंने फिर अगले 10 साल बाद, 15 साल बाद डॉक्टर की ये जिंदगी होती है. क्या मैं इस जिंदगी को आइडियलाइज करता हूँ, क्या मैं समझता हूँ कि ये जिंदगी मेरे लिए अच्छी जिंदगी है, या अगर मैं अकाउंटेंट बनना चाहता हूँ क्या ये चीजें जो मैं सारे एज एन अकाउंटेंट में काम कर रहा हूँ मुझे फैसिनेट करती है, मेरा इंटरेस्ट इसके अंदर है, क्या मुझे मैं इसको जी. करके एंजॉय करूंगा या नहीं करूंगा. ये तमाम चीजें जब आप अपने 10 15 20 साल की बाद की अपनी प्लानिंग करेंगे, जब आप देखेंगे कि मैं 15 साल बाद कहाँ पे होऊंगा, तो
ابھی جو 15 سال بعد جہاں پہ میں ہونا چاہتا ہوں, جو شخص وہاں پہ موجود ہے, کیا یہ مجھے ریلی اٹریکٹ کرتا ہے؟ کیا میں سمجھتا ہوں کہ میں زندگی کو انجوائے کروں گا؟ اگر آپ جو بھی سمجھتے ہیں کہ جس جگہ کو آپ انجوائے کریں گے یا جو آپ بننا چاہتے ہیں, وہ فائنل ابھی ڈیسٹینیشن سلیکٹ کر کے اس کو بیکورڈ پلاننگ کرنی شروع کر دیں. جی, کیا کیا سٹیپس میں نے اچیو اور کرنے؟ جو ٹائم اینڈ ڈیٹس ہے نا, فار ایگزامپل آپ کو کوئی آپ کو ٹیکسٹ کرے کہ اس دن پہ یہ ہونا ہے, آپ اسی وقت لکھ لو ڈائری میں, کیونکہ اکثر پھر ہم سوچتے ہیں ابھی لکھ لیتے ہیں تو پھر یاد نہیں رہتا. یہ پہلے بہت دفعہ میں نے بالکل کہتے دیکھا ہے. سیزنگ دا مومنٹ, ہاں, کہ آپ اسی اسی مومنٹ کو فوراً جی. پروکریسٹینیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے نا, کہ آپ ڈیلے کرنا شروع کر دیتے ہیں. ٹیکسٹنگ, واٹس ایپ اور ای میلز اسی وقت جب آئے, اسی وقت آپ اس کو نا ڈائری میں لکھ لیں, ڈیٹ اور ٹائم, کہ یہ ڈیٹ اور ٹائم پہ یہ میٹنگ ہے. تو پھر وہ جو ای میل ہے نا, اس کو ایک فولڈر میں ڈال دو, آؤٹ آف مائنڈ آؤٹ آف سائٹ. آپ نے بڑی سی بات کی ہے, کیونکہ جب آپ چیزیں اب لنگر آن کرنا شروع کر دیتے ہیں, ڈیلے کرنا شروع کر دیتے ہیں کسی بھی وجہ سے, اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کسی ٹیکسٹ میسج کا رسپانس کرنا ہے, یہ واٹس ایپ میسج ہے, یہ ای میل کا رسپانس کرنا ہے, وہ شاید 2 4 5 10 منٹ کا کام ہو, لیکن جب تک آپ اس کو رسپونڈ نہیں کر پاتے, آپ اس کو اپنے ساتھ ایز وزن لے کے چلتے جاتے ہیں. اگر آپ وہ اسی وقت 2 3 4 منٹ لگا دیں, اس کو سوچ کے جو بھی آپ نے جواب دینا ہے دے دیں, تو وہ آپ کے ایک ایکسٹرا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے. اس سے کوئی بھی کام کرنا ہے نا, وہ پروکریسٹینیشن نہیں کرنی, وہ ڈیلے نہیں کرنا. جب آپ اس کو ڈیلے کرتے جائیں گے, وہ ایکسٹرا برڈن بنتا جائے گا, اور ڈیلے کے ایک اپنے کانسیکوینسز ہوتے ہیں. ظاہر ہے کہ اگر آپ ٹائم پہ کام نہیں کریں گے, لوگ انتظار کریں گے, تو اس کا ایک الگ رسپانس ہے, اس کا ایک الگ امپیکٹ ہے. ہم نے ایک چھوٹی سی بریک پہ جانا ہے, بریک کے بعد واپس آ کے ہم آرگنائزیشن اسکلس کے حوالے سے اور بات کریں گے کہ کون سے ایسے اسکلز ہیں جو ہمیں اپنے اندر لے کر آنی چاہیے, یا ان تمام اسکلز کو سیکھنے کا طریقہ کار کیا. جیسا کہ چترا نے کہا کہ یہ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ آپ کے جینز میں موجود ہوتی ہیں, لیکن ان اسکلز کو بھی کس طرح سے ہم نے پالش کرنا ہے, اور وہ لوگ جن کی جینز میں یہ موجود نہیں ہے, انہوں نے کس طرح سے چیزیں سیکھنی ہے. کیا ایسی چیز ہے جو ہم سیکھ کے اپنی زندگی امپروو کر سکتے ہیں, زندگی کی پلاننگ بہتر کر سکتے ہیں, اپنی ڈے ٹو ڈے لائف, روزمرہ کی جو زندگی ہے, ہم کس طرح سے ہم بہتر کر سکتے ہیں. تھینک یو.